बुजुर्गान मोहतरम, स्टेज पर तशरीफ़ फरमा, उलमाए किराम और टीचर्स और बाहर से आए हुए मेहमानान एज़ाम, सामने बैठे हुए मेरे अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज़ाद हिंदुस्तान की तारीख़ में 2 दिन बड़ी अहमियत के हामिल। एक 15 अगस्त जिसमें मुल्क अंग्रेज़ों के चुंगल से आज़ाद हुआ, और दूसरा 26 जनवरी जिसमें मुल्क जमहूरी बना, यानी इस मुल्क में हमारे लोगों पर हमारा अपना कानून नाफिज हुआ। आज हम और आप जो 74वां जश्न आज़ादी मना रहे हैं, बल्कि पूरी हिंदुस्तान वाले मना रहे हैं, जश्न का ये दिन एक दो उंगली कटा कर नहीं मिला, बल्कि 1-2 साल एहतजाज करके नहीं मिला, बल्कि मुकम्मल 250 साल की मुसलसल मेहनत, 250 साल की मुसलसल जिद्दोजहद और क़ुरबानी के बाद जाकर के ये मुल्क हमारा आज़ाद हुआ है। हाज़रीन गिरामी, ये एक मुसल्लमा हकीकत है कि इस मुल्क को आज़ाद करने के लिए हर मज़हब के लोगों ने हिस्सा लिया है। हमें इसका इकरार करना पड़ेगा। और इसी की तरफ इशारा करते हुए डॉक्टर राहत इंदुरी ने कहा था कि सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में, सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में, किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है। हमें ये इकरार करना पड़ेगा, हमें ये एतराफ़ करना पड़ेगा कि हिंदुस्तान की आज़ादी में हर मज़हब के लोगों ने हिस्सा लिया है, हर तबका के लोगों ने अपनी अपनी बिसात पर कोशिश की है, लेकिन मुसलमानों ने जो किरदार अदा किया है, अगर उनके हिस्से को तारीख़ से अलग कर दिया जाए तो फिर हिंदुस्तान की आज़ादी की तारीख़ कभी मुकम्मल नहीं हो सकती है। इसलिए कि आज़ादी हिंद की तारीख़ में एक सबसे बड़ी सच्चाई ये है कि अंग्रेज़ का ख़तरा सबसे पहले जिन लोगों ने महसूस किया था वो मुसलमान थे। अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ आज़ादी की जंग जिन लोगों ने छेड़ी थी वो मुसलमान थे, बल्कि अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ लड़ने वाले सबसे पहला बादशाह 1757 ईस्वी में बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला का नाम आता है, जो कि एक मुसलमान नवाब थे, जिन्होंने अंग्रेज़ की बालादस्ती को कबूल नहीं किया, बल्कि सरेआम अलल ऐलान ये ऐलान कर दिया कि हम अंग्रेज़ों की ग़ुलामी ये तस्लीम नहीं कर सकते। शेर मैसूर टीपू सुल्तान के बारे में उनके किरदार को तारीख़ कभी भुला नहीं सकती है। ये वो शख्स थे कि जब तक वो ज़िंदा रहें, जब तक वो बाहयात रहें, अंग्रेज़ों ने इस मुल्क के अक्सर हिस्से पर कब्ज़ा करने के बावजूद भी ये समझता था कि जब तक टीपू सुल्तान ज़िंदा रहेगा हमारा कब्ज़ा मुकम्मल नहीं हो सकता है। लिहाजा जब उसे धोखा देकर बेवफाई करके उसे कत्ल कर दिया गया, उसे शहीद कर दिया गया, तो उस वक्त जर्नल जो अंग्रेज़ था टीपू सुल्तान के नाश पर खड़े होकर कहा था कि आज से ये मुल्क हिंदुस्तान हमारा है। मोहतरम हाज़रीन व हाज़रात, इस मुल्क को आज़ाद करने के लिए मुसलमानों की तारीख़ बड़ी तवील है, बड़ी लंबी तारीख़ है, हम उसका जिक्र नहीं कर सकते हैं। अगर आप 19वीं सदी को देखेंगे, यानी 1800 ईस्वी से लेकर 19वीं ईस्वी तक अगर देखेंगे तो पूरी की पूरी तारीख़ मुसलमानों की है। ये वो मुजाहिदीन आज़ादी थे कि जब जब उन्हें आज़ादी के लिए बुलाया गया, जब तब उन्हें मख्तल ने आवाज़ दी, वो ये कहते हुए आगे बढ़ते रहे, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाज़ुए कातिल में है। अगर हम बात करें उलमाए अहले हदीस की तो उनकी कुर्बानियों के तज़किरे के बगैर आज के हिंदुस्तान की तारीख़ मुकम्मल नहीं हो सकती, बल्कि बिल्कुल अधूरी रह जाएगी। इसलिए कि तारीख़ आज़ादी की एक बहुत बड़ी हकीकत यह है कि उलमाए अहले हदीस ने न सिर्फ आज़ादी की जंग लड़ी, बल्कि इस जंग आज़ादी में बड़ा कायदाना, बड़ा जिम्मेदाराना रोल अदा किया है। अहले हदीस हम कितने का नाम गिनाएं आपको आइए मैं आपको सिर्फ उलमाए सादिकपुर की कुर्बानियों के बारे में हम थोड़ा सा बताएं कि मौलाना विलायत अली सादिकपुरी, मौलाना इनायत अली सादिकपुरी, मौलाना सिद्दीक अली सादिकपुरी, मौलाना अब्दुर्रहीम सादिकपुरी, मौलाना मोहम्मद यहया सादिकपुरी, मौलाना अब्दुर्रहीम सादिकपुरी, मौलाना अब्दुल करीम सादिकपुरी रहमतुल्लाहि अलैहिम अजमाइन, ये वो नुमाया नाम है जिन लोगों ने इस मुल्क को आज़ाद करने के लिए तन मन धन की कुर्बानी कर दी। इन लोगों ने इस मुल्क को आज़ाद करने के लिए हर ऐश को, हर राहत को, हर आराम को कुर्बान कर दिया। सबसे पहला वज़ीर आज़म पंडित जवाहरलाल नेहरू ने
علماء صادق پور کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا تھا، جو کہ خالص اہل حدیث گھرانہ تھا، اس ملک کی آزادی کے سلسلے میں ملک بھر میں جن لوگوں نے بھی قربانیاں دی ہے ان سب کی قربانیوں کو ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور خاندان صادق پور کی قربانیوں کو دوسرے پلڑے میں رکھ دیا جائے تو خاندان صادق پور کا پلڑا غالب آ جائے گا، بھاری ہو جائے گا۔ یہ تاریخ آزادی کی ایک بہت بڑی سچائی یہ بھی ہے کہ آزادی کے سلسلے میں سب سے پہلا فتویٰ جس میں ہندوستان کو دارالحرب قرار دے کر کے جہاد کو واجب قرار دیا، اس ملک کو آزاد کرنے کے لیے جد و جہد کو واجب قرار دیا، وہ بھی ایک مشہور اہل حدیث عالم شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی کا نام آتا ہے۔ انہوں نے جب یہ جہاد کا فتویٰ صادر کیا، اس وقت مسلمانوں کے دل میں جہاد کا شوق پیدا ہوا، مسلمانوں کے دل میں جہاد کا جذبہ پیدا ہوا، شعور پیدا ہوا اور وہ لوگ میدان جنگ میں نکل پڑے۔ سبحان اللہ۔ مولانا امیر المؤمنین فی الحدیث، شیخ الکل فی الکل کے نام سے جنہیں جانا جاتا ہے، شاہ محدث دہلوی نذیر حسین محدث دہلوی رحمہ اللہ علیہ، جن کی مسند تدریس تھی دہلی کے اندر، لوگوں حدیث کا درس دیا کرتے تھے۔ جب انہوں نے انگریز کے خلاف اعلان بغاوت کیا، بغاوت کا اعلان کیا، جنگ کرنے کا فتویٰ صادر کیا، تو انگریز نے انہیں بھی اس جرم میں 1 سال تک کے لیے انہیں جیل میں قید کر دیا۔ مولانا جعفر تھانسری رحمہ اللہ علیہ کو انگریزوں نے کالا پانی کی سزا دی، یہ وہ سزا ہے جو سب سے خطرناک سزا ہوا کرتی تھی۔ مولانا جعفر تھانسری رحمہ اللہ علیہ اس جیل سے نکلنے کے بعد ایک کتاب لکھا، اس کتاب کا نام رکھا کالا پانی۔ سبحان اللہ، اس کتاب کا پڑھیے، اس کتاب کا مطالعہ کیجئے، آپ کو پتہ چلے گا کہ وہاں پر اہل حدیث علماء کو کیسی کیسی سزائیں دی گئیں۔ سبحان اللہ۔ اگر ہم آگے چلیں تو تحریک شہیدین سید احمد شہید، سید اسماعیل شہید رحمہ اللہ علیہ کی تحریک کو کون بھلا سکتا ہے، جنہوں نے انگریز کے خلاف علم جہاد کو بلند کیا تھا اور انگریزوں کی نیند کو حرام کر دی تھی۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ ہم اہل حدیث ہیں، ہماری تاریخ بڑی روشن تاریخ ہے۔ تارا چند جو کہ ایک غیر مسلم رائٹر ہے، انہوں نے مسلمانوں کے اہل حدیث علماء کے کردار کے بارے میں لکھا ہے کہ بر صغیر میں صرف تاریخ اہل حدیثوں کی، یہی وہ جماعت ہے جنہوں نے کبھی انگریزوں کے ساتھ کمپرمائز نہیں کیا، یہی وہ جماعت ہے جنہوں نے کبھی انگریزوں کے سامنے کبھی گھٹنے نہیں ٹیکے، بلکہ آگے انہوں نے لکھا ہے یہی وہ جماعت ہے جنہوں نے اپنے بلبوتے پر اس آزادی کے لیے 5 لاکھ سے زیادہ لوگوں کی قربانی دی ہے۔ بھائیوں، ہم اہل حدیثوں کی تاریخ بڑی روشن تاریخ ہے، لیکن افسوس اس بات کی ہے کہ آج ہندوستان سے اس مسلمانوں کی، خاص کر اہل حدیثوں کی قربانیوں کو چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے، مسلمانوں کے عظیم کردار کو چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ وہ اہل حدیث، وہ سلفی، وہ وہابی جو آج ہندوستان کے اندر نشانے پر ہے، جن کو یہاں سے اس ملک ہندوستان سے نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ اہل حدیث جن لوگوں نے جی جان لگا کر اس دیش کو آزاد کرنے کے لیے انہوں نے قربانیاں دی، جنہوں نے اپنا سب کچھ لوٹا دیا ہے اس ملک کو آزاد کرنے کے لیے، آج انہی کی نیتوں پر شک ہے، آج انہی سے وطن پرستی کا ثبوت مانگا جا رہا ہے، آج انہی کو کہا جا رہا ہے کہ تم اس ہندوستان سے نکل جاؤ۔ محترم حضرات، ہم اہل حدیث ہیں۔ اب ایک بات اپنی کانوں میں، اپنے ذہن و دماغ میں بیٹھا لیجئے کہ ہماری تاریخ یہ ہے کہ ہم اہل حدیث ہیں اور یہ ملک ہمارا ہے، یہ ملک ہمارا تھا۔ انگریزوں نے جب آیا تو یہ ملک ہم سے چھینا گیا تھا، اور جب وہ ان لوگوں نے چھینا تو ہم ہی لوگوں نے اپنے خون سے اس ملک کو، اس دیش کو ہم نے سینچا ہے، ہم ہی نے اس ملک کو آزاد کرایا ہے۔ لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے اسلاف کے کارنامے کو یاد رکھیں، ہم اپنے اسلاف کے کارنامے کو زندہ کریں، ہم اپنے بچوں کو پڑھائیں، اس کو لکھیں اور اپنے آنے والی نئی نسلوں کو بتائیں، ورنہ وہ دن دور نہیں کہ ہم سب کو اس ہندوستان سے دور بھگا دیا جائے گا، نکال دیا جائے گا، یہ کہہ کر کے کہ یہ سعودی عرب سے آئے ہوئے ہیں۔ آخر میں اپنی تقریر کو ختم کرتے ہوئے یہی دعا کروں گا کہ اللہ ہم سب مسلمانوں کی اس ہندوستان کے اندر تو ہماری حفاظت کر، اور جو شرپسند لوگ اس ہندوستان کے ماحول کو بگاڑنا چاہتے ہیں ان کی سازشوں کو، ان کی چالوں کو تو ناکام بنا دے۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔